پڑھا ہے کہ سورہ بقرہ گھر میں لگانے سے گھر کے جنات جو ہیں وہ کبھی لڑائی پہ آ جاتے ہیں ضد میں، کیا یہ صحیح ہے؟ کیا اس کی ضرور اجازت لینی چاہیے؟ آپ ڈاکٹر اظہر سے میرا ایڈریس لے لیجیے، ایسے تمام جنات کو میرے گھر کا ایڈریس دے دیں، مجھے بڑی خوشی ہوگی ان سے مل کر۔ بی بی کہاں، اللہ تعالیٰ کے کلام میں اتنی طاقت ہے کہ کوئی انسان، جن، شیطان کوئی نہیں کھڑا ہوتا، اور سورہ بقرہ کے تو فضائل ہی بہت ہیں، جس کو بدقسمتی سے یہ ایسی سورہ ہے، بہت سی اور بھی ہیں جن کے فضائل کے بارے میں کبھی ہم نے نہیں پڑھا۔ تو سورہ بقرہ اگر کسی نے گھر میں لگائی ہوئی ہے تو جن بیچارے وہاں کہاں داخل ہو جائیں گے، جن تو بڑی دور بھاگتا ہے۔